اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا ہے۔ عشرہ رحمت سے پانچواں دن، جیو ٹیلی ویژن کی خصوصی سحر ٹرانسمیشن احساس رمضان میں آپ کو خوش آمدید۔ پاکستان میں شعبہ حسن قرآت کی نامور شخصیت قاری محمد زین العابدین نعیمی تلاوت کلام الرحمن سے ہمارے دلوں کو مزین فرمائیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته، حتى إذا أقلت سحابا قالا سقناه حتى إذا أقلت سحابا قالا سقناه لبلد ميت فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تشكرون والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لعلكم تشكرون صدق الله۔